أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دیکھیے اگر لوگ کہتے ہیں کہ جو کلوننگ چلتی رہی ہے یا ہوتی رہی ہے تو اس میں اب مذاق سننے کو ملتے ہیں، پہلے تو میں دودھ کچھ اور سمجھتا تھا، اب دودھ کہہ رہے ہیں کہ دودھ بیچتے ہیں۔ چلو جو اگر بیچا بھی ہوگا تو اللہ جانتا ہے، لیکن چوری ہوا ہوگا، ویسے تو نہیں، چوری تو ہو جاتی ہے نا کسی چیز کی، تب چوری تو نہیں ہونے دینا، اس لیے تو ہم اکیلے ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے زبردستی کر دیا کہ آپ کچھ چوری نہ کریں۔ لیکن اس سے ایک آئیڈیا یہ آیا کہ امریکن فوج کو یہ تانا دیا جاتا تھا کبھی کہ یہ موسٹ آف اے لاٹ آف فادر، تو یہ دیکھ لیں کہ وہ پھر میرے بچے ہیں، بن عبداللہ اللہ کے پہ ڈالتے ہیں نا، اللہ کے بندوں پہ ہی ڈالتے ہیں نا، جس کا کوئی والی وارث نہ ہو، لیکن وہ دیکھ لیں کامیاب ہوئے، ڈیولپ ہوئے، سمجھ لیں یہ فوج جتنی بھی آرمی ہے نا یہ میرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، میں ان کو کلیم کرتا ہوں، جن کو کوئی کلیم نہیں کرتا، جن کو کلیم کرتا ہے موسٹ ویلکم، اگر وہ اس چیز کو سمجھے تو، کیونکہ مجھے تو ہیلپ ملی ہے، اتنے اتنے بڑے ایجنٹ، اتنی اتنی میں کیا کر سکتا ہوں، ایک محبت ہی تھی یا ایک ایسی چیز ہی تھی جو میں جہاں تک لے آئی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ڈالی تھی۔ تو اب میں کہتا ہوں کہ اگر یہ ایسا ہے تو پھر چوری ہونے کی بجائے نا اس کو پھر اچھے طریقے سے مینیج کیا جائے، تاکہ آنے والے وقتوں میں یہ دنیا کے لیے یہی پانی، دونوں پانی دنیا کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں، ان کی ہیومینٹیز کے لیے۔ تو اس کے لیے علماء حضرات مشورہ دیں، یا جتنے بھی اسکالر ہیں، یا جتنے بھی سائنسسٹ ہیں، کیونکہ میں خود سوچ رہا ہوں اب کیا کرنا چاہیے، مثلاً کیا ہوتا ہے جب کانفیڈنس ہی نہ رہے کہ آپ کا ساتھی ہے، آپ کے ساتھ نہیں ہے، وہ یہاں تک بھی پہنچ سکتے ہیں اور پہنچ جاتے ہیں، بھائی یہ میرے ساتھ تو نہیں ہوا ہوگا، بڑے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، ابھی جو لوگ ظاہر ہے نیچرلی طور پہ مضبوط ہوتے ہیں یا اسٹرانگ ہوتے ہیں، تو ان کی پھر وہ ظاہر ہے جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے ان کی، جو پانی کی، وہ بھی ٹھیک ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ ہر ایک کوئی، اس کے لیے ہوتا ہے کہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے شادی کرو تو کس سے کرو، جو اللہ والی ہو، جو علم والی ہو، اس لیے کہتا ہے، جب دیکھو تو کیسے، اس لیے ایسی مدد تلاش کرنی چاہیے شادی کے لیے جو اللہ کے بارے میں جانتی ہو۔ اللہ حافظ۔